ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح. وما محمد الا رسول، اور جان دو کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، یعنی ان کی جو مقام ہے وہ کیا ہے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں. قد خلت من قبل الرسل، ایسے ہی جیسے پہلے بھی رسول آ چکے اور دنیا سے جا چکے. افعماتا، اگر بفرض محال وہ فوت ہو جائیں، مر جائیں، اور قتلا یا قتل کر دیے جائیں، انقلبتم علی اعقابکم، تو کیا تم ایڑیوں کے بل واپس لوٹ جاؤ گے؟ کیا پھر کفر اختیار کر لو گے؟ اب یہ ان لوگوں پر تبصرہ ہے جو لوگ یہ افواہ سن کے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے میدان سے بھاگ نکلے. بہت سے لوگ ایسے تھے جو مدینہ پہنچ کے بھاگ کر کے، میدان چھوڑ کر کے. اب یہ کیسی کیفیت تھی جو کہ بظاہر جو ہے وہ بڑے، اب میں وہ الفاظ اس نہیں استعمال کر سکتا کہ وہ جو بہت ہی اس میں گنی جا سکتی تھی. لہٰذا اس پہ اللہ کی طرف سے سخت انداز میں تبصرہ آیا کہ اگر بفرض محال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو جائیں، شہید کر دیے جائیں، تو کیا پھر اتنا ایمان ہے تمہارا کہ الٹے پاؤں پھر جاؤ، یعنی کفر کی طرف چلے جاؤ. وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ ہے، یاد رکھو کہ جو کوئی بھی الٹے پاؤں پھرے گا، فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا، وہ اللہ کا کچھ نہیں بگاڑے گا. وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ، البتہ جو اللہ کے شکر گزار بنیں گے انہیں اللہ اجر دے گا، ان کی جزا دے گا. وما کان لنفس ان تموت الا باذن اللہ، کوئی ذی نفس اللہ کے اذن کے بغیر نہیں مر سکتا. دیکھیے جنگ میں کتنے لوگ جاتے ہیں، اب وہاں 313 گئے بدر کے میدان میں، 14 شہید ہوئے، باقی سارے کے سارے واپس آ گئے. لیکن جب گئے ہیں تو کسی کو یہ یقین نہیں تھا کہ وہ واپس آئے گا کہ نہیں آئے گا. کوئی بھی مر سکتا تھا، کوئی بھی شہید ہو سکتا تھا. لیکن اکثر یہ ہوتا یہی ہے کہ چند لوگ جان سے جاتے ہیں، اکثریت مجاہد بن کے واپس آتی ہے، غازی بن کر آتی ہے. لیکن پہلی بات یہ ہے کہ یقین نہیں ہے. اب جب میدان جنگ میں اترنا ہے تو یقیناً ہتھیلی پہ جان رکھ کے اترنا ہے، یہ سمجھ کے اترنا ہے کہ موت مقدر ہو سکتی ہے. لیکن ظاہر ہے کہ موت آئے گی اللہ کے اذن سے، تو سارے نہیں مرتے الا باذن اللہ کتابا معجلہ، اور موت کا وقت تو اللہ فرماتے ہیں کہ وہ تو ہم نے لکھ دیا ہے. وَمَن يُرِدْ ثَوَابَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا، تو جو شخص دنیا کے ثواب کے ارادے سے کام کرے گا اسے دنیا میں کچھ نہ کچھ ہم دے دیں گے. وَمَن يُرِدْ ثَوَابَ الْآخِرَةِ، اور جو آخرت کے لیے اس مشن میں شامل ہوگا، محنت کرے گا، نیکی کرے گا، جد و جہد کرے گا، نُؤْتِهِ مِنْهَا، اسے آخرت میں ثواب پائے گا. وَسَنَجْزِ الشَّاكِرِينَ، اور یقیناً شکر کرنے والوں کو جزا لازماً ملے گی. وَقَئِيًّا مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ، اور تاریخ میں اس سے پہلے نبی کتنے ہی گزر چکے جن کے ساتھ مل کے جنہوں نے جنگ کی. مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ، جبکہ ان کے پاس بہت سے اللہ والے ساتھ تھے، یعنی ان کے صحابہ بھی تھے، ان کو ایمان لانے والے بھی تھے، اور یہ ان کی معیت میں کفر کے خلاف انہوں نے محنتیں کیں، جنگیں کیں. وما وهنوا لما اصابهم في سبيل الله، اللہ کے راستے میں جو بھی ان پر مصیبتیں پڑیں ان سے وہ دل شکستہ نہیں ہوئے. وما ضعفوا، نہ انہوں نے کمزوری دکھائی. وما استكانوا، اور نہ ہی وہ سرنگوں ہوئے. والله يحب الصابرين، یقیناً اللہ ایسے ہی صابروں کو پسند کرتا ہے. وما كان قولهم الا ان قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، ان کی دعا بس یہی تھی کہ اے اللہ، اے رب، ہماری غلطیوں اور کوتاہیوں سے درگزر فرما، اور ہمارے کام میں جو کچھ بھی تیری حدود سے تجاوز ہو گیا ہو اس پر ہمیں معاف کر دے، اور ہمیں اس بات ثبات عطا فرما، یعنی ہمارے قدم میدان جنگ میں جما دے، اور اس کافر قوم پر ہمیں فتح و نصرت عطا فرما. فآتاہم اللہ ثواب الدنیا، اللہ نے پھر انہیں دنیا کا ثواب بھی دیا. وحسن ثواب الآخرہ، اور اس سے بہتر ثواب آخرت میں عطا فرمایا. واللہ یحب المحسنین، یقیناً اللہ ایسے ہی لوگوں کو جو درجہ احسان پہ ہیں، نیک عمل لوگ ہیں، انہیں پسند کرنے والا ہے. یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا الذین کفروا یردوکم علی اعقابکم فتنقلبوا خاسرین، دیکھو اہل ایمان، اگر تم لوگ ان کے اشارے پر چلو گے، یہ مراد یہود ہیں، کیونکہ بہت سے منافقین کا خاص طور پر جو گروپ تھا وہ تھا جو کہ یہود کے ساتھ بہت مل مل کے بیٹھتا تھا، اور ان میں سے اکثر وہ لوگ تھے جن کے ایمان لانے سے پہلے، کلمہ پڑھنے سے پہلے، جب مخلوط معاشرہ تھا یہود اور اوس و خزرج کا، ان کی بہت دوستیاں آپس میں ہوتی ہیں، لہٰذا وہ دوستیاں اگر تم قائم رکھو گے، یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا الذین کفروا، اگر تم ان کی باتیں مانو گے، یردوکم علی اعقابکم، تو یہ تمہیں الٹا کر پھیر کر لے جائیں گے، یعنی کفر کی طرف لے جائیں گے، فتنقلبوا خاسرین، اور تم ناکام و نامراد ہو جاؤ گے، بل اللہ مولاکم، یعنی ان کی باتیں جن پر تم پیچھے لگ رہے ہو وہ سب کے سب غلط ہیں، اور حقیقی تمہارا مولا، حامی، مددگار وہ صرف اللہ ہے، وَهُوَ خَيْرُ النَّاصِرِينَ، اور وہی ہے جو سب سے بہترین مدد کرنے والا ہے۔ سَنُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُوا الرُّعْبَ، اس نے تو عن قریب جو ہے وہ وقت آنے والا ہے کہ وہ ان کافروں کے دل میں تمہارا رعب جو ہے وہ بٹھا دے گا، بما اشرکوا باللہ ما لم ينزل به سلطانہ، اور اس وجہ سے کہ ان کے یہ جو شرک کرنے والے ہیں ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے اللہ کے خلاف شرک کرنے کی، وَمَأْوَاهُمُ النَّارُ، ان کا ٹھکانہ آگ ہے، وَبِئْسَ مَثْوَى الظَّالِمِينَ، اور ظالموں کا بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ، اور اللہ کا وعدہ تو، صدقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ، اللہ کا وعدہ تو بالکل سچ ہو چکا تھا، اِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ، جبکہ تم اللہ کے اذن سے انہیں مار بھگا رہے تھے، ان پر جو ہے وہ تمہیں، جو اللہ نے تمہیں سے وعدہ کیا تھا فتح کا، اس نے پورا کر دیا تھا، تم اس کے حکم سے ابتدا میں تم ہی قتل کر رہے تھے، حتیٰ اذا فشلتم، یہاں تک کہ جب تم نے کمزوری دکھائی، وتنازعتم فی الامر، اور اپنے کام میں باہم اختلاف کیا، وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون، اور جو ہی وہ شے تم نے دیکھی جس کی محبت میں تم گرفتار تھے، تم نے اپنے کمانڈر کے حکم کی خلاف ورزی کی، منکم من یرید الدنیا، اس لیے کہ تم میں سے کچھ طالب دنیا تھے، ومنکم من یرید الاخرہ، اور کچھ آخرت کے طالب تھے، ثم صرفکم عنہم لیبتلیکم، تو پھر ہم نے تمہیں کافروں کے مقابلے میں پسپا کر دیا تاکہ تمہاری آزمائش ہو جائے، وَلَقَدْ عَفَا عَنْکُمْ، اور اب اللہ نے پھر بھی تمہیں معاف کر دیا، وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، یقیناً اللہ اہل ایمان پر بڑی نظر عنایت کرنے والا، فضل کرنے والا ہے۔ یہ 50 افراد جو درے پر مقرر کیے گئے تھے، ان میں سے 35 وہ تھے حضرت عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے کمانڈر بنائے گئے تھے، اور انہیں حکم دیا گیا تھا 50 افراد کو کہ اگر تم یہ دیکھو کہ ہمیں شکست ہو گئی ہے اور ہمارے جو ہیں وہ پرندے ہماری لاشوں کو نوچ نوچ کے کھا رہے ہیں، تب بھی تم نے درہ نہیں چھوڑنا۔ اب صورتحال اس وقت یہ ہوئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قریش کے پاؤں اکھاڑ دیے میدان، وہ بھاگے، یہاں تک کہ آپ سیرت کا مطالعہ کریں گے تو کفار کے ساتھ جو ہے وہ 3000 کے لشکر کے ساتھ جو تھے وہ 15 خواتین بڑے بڑے گھرانوں کی آئی تھیں، اور وہ اس ڈر سے کہ کہیں وہ کنیزیں نہ بنا لی جائیں، گرفتار نہ ہو جائیں، انہوں نے سب سے پہلے دوڑ لگا دی، اور کیونکہ چوڑے چوڑے بڑے بڑے لباس وہ ہمارا پہنا کرتے تھے، تو ان کی حالت یہ تھی کہ وہ اپنے گھگرے اٹھا کر کے کہ ان کی پنڈلیاں تک جو ہیں وہ ننگی ہو رہی تھی، اور شد دوڑ کے بھاگی چلی جا رہی تھی۔ یہ صورتحال تھی میدان میں سے کفار کے بھاگنے کی۔ ادھر یہ 50 افراد جو درے پر بیٹھے ہوئے تھے، ان کا بھی اب تو فتح ہوگی تو یہاں بیٹھنے کا کیا فائدہ ہے، ان سے بھاری غنیمت اکٹھا کریں، کہیں یہ مال کے ساتھ ہی نہ بھاگ جائیں۔ انہوں نے وہ درہ چھوڑنے کا ارادہ کیا، لیکن حضرت عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں، کوئی نہیں جائے گا، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ کسی صورت میں بھی درہ نہیں چھوڑنا۔ انہوں نے کہا کہ حکم دیا گیا تھا کہ اگر شکست ہو جائے تو شکست تو ہمیں نہیں ہوئی، ہمیں تو فتح ہو چکی ہے، لہٰذا افغانوں میں انہیں ایسے بھاگنے دیں گے، ہمیں انہیں قیدی بنانا چاہیے، ان کا مال جو ہے وہ ضبط کرنا چاہیے۔ اب اس دلیل پر 35 افراد نے اپنے لوکل کمانڈر کی حکم عدولی کی، اس کا کہنا نہیں مانا اور میدان چھوڑ دیا، درہ چھوڑ دیا اور اس طرف لگ گئے۔ حضرت خالد ابن ولید بڑے زیرک انسان تھے اور لڑائی جنگ میں بڑے ماہر تھے اپنے علاقے کے اعتبار سے، اور 200 گھوڑوں کا رسالہ ان کی زیر قیادت تھا۔ انہوں نے دور سے جب دیکھا ہے کہ پیچھے درہ خالی ہے، انہیں موقع مل گیا، انہوں نے ایک لمبا چکر کاٹا اور اس درے کے سے داخل ہو کر کے پیچھے سے حملہ کر دیا۔ اب مسلمان تو اپنے آگے کے معاملے میں ادھر مصروف تھے کہ فتح ہو چکی تو یہاں سے کچھ اکٹھا کیا جائے، پیچھے سے حملہ ہوا، اب یہ بھی نہیں پہنچ رہا کہ کس نے حملہ کیا، کہاں سے ہوا، کیسے ہوا۔ وہ 15 افراد تو وہیں شہید ہو گئے جو بقائے رہ گئے تھے درے پر، یہاں تک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی وار ہوئے۔ پھر ایک بدترین شکست سے جو ہے وہ دوچار ہونا پڑا محض اس کوتاہی کی وجہ سے۔ اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے تبصرہ ہے کہ اس امیر کا حکم جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کیا تھا، حقیقت میں وہ حکم کس کا تھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ گویا کہ حکم عدولی اگرچہ لوکل کمانڈر کی گئی، لیکن وہ حقیقت میں سپہ سالار اعظم کی حکم عدولی تھی۔ نتیجہ جو تھا فتح کی بجائے وہ شکست میں بدل گیا، اور اللہ نے فرمایا کہ ہم تو اسی ذریعے سے گویا تمہاری آزمائش کرنا چاہ رہے تھے، آزمائش بھی ہوگی، دیکھ لیا اللہ نے کیا معاملہ، لیکن پھر بھی اللہ نے تمہیں معاف کر دیا۔ اس تو سے ادونا ولا تلعون علی احدم والرسول یدعوکم فی اخراکم، یاد کرو جب تم بگٹٹ بھاگے چلے جا رہے تھے اور تمہیں پیچھے پلٹ کے دیکھنے کا ہوش بھی نہیں تھا، اور رسول تمہیں پیچھے سے پکار رہے تھے فاصابکم غمم بغم، اس وقت ہم نے تمہاری اس روش کا بدلہ یہ دیا کہ تمہیں رنج پر رنج دیا۔ لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا عَلَىٰ مَا فَاتَكُمْ، تاکہ آئندہ کے لیے تمہیں سبق مل جائے کہ جو کچھ تمہارے ہاتھ سے جائے یا مصیبت پڑے اس پہ تم غم نہ کرو۔ وَلَا مَا أَصَابَكُمْ وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ، اور جان لو کہ جو کچھ تم عمل کر رہے ہو اللہ اس سے خوب باخبر ہے۔ ثُمَّ أَنزَلَ عَلَيْكُم مِّن بَعْدِ الْغَمِّ أَمَنًا، پھر غم کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم پہ اطمینان کی، سکینت کی کیفیت جو ہے وہ، امن کی کیفیت جو ہے وہ طاری کی۔ نعاسًا یغشی طائفۃ منکم، اور تمہیں پر ایک اونگ طاری کر دی، لیکن ایک دوسرا گروہ تمہارے ساتھ ایسا بھی تھا قد اہمتھم انفسہم یظنون باللہ غیر الحق کے ظن الجاہلیہ، کہ جو اللہ کے متعلق طرح طرح کے جاہلانہ گمان کرنے لگا تھا جو کہ سراسر حق کے خلاف تھے۔ یقولون، وہ کہہ رہے تھے حل لنا من الامر شیء، کہ کیا اس کام کے چلانے میں ہمارا بھی کوئی حصہ ہے۔ یہ تھے منافقین، بالخصوص عبداللہ ابن ابی، کہ ہماری تو کوئی بات مانتا نہیں، کہ ہمارا بھی تو کوئی مقام ہے کہ نہیں ہے۔ اس لیے کہ اس کی رائے یہ تھی کہ مدینہ کے اندر محصور ہو کر کے ہمیں دفاع کرنا چاہیے، لیکن اس پہ عمل نہیں کیا گیا۔ بظاہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسروں کی رائے کو فوقیت دی، حالانکہ آپ کی اپنی رائے بھی یہی تھی کہ مدینہ کے اندر محصور ہو کے مقابلہ کیا جائے، لیکن اب جو کچھ ہونا تھا وہ ہو چکا تھا، اور وہ ان میں سے اب وہ تفسیر کرنے شروع کر دیے تھے۔ قل ان الامر کلہ للہ، ان سے کہو سارے اختیار، سارے امور اللہ کے پاس۔ یخفون فی انفسہم ما لا یبدون لک، وہ جو یہ لوگ جو اپنے دلوں میں چھپائے ہوئے ہیں وہ اسے ظاہر نہیں کرتے۔ یقولون، اور کہتے ہیں لو کان لنا من الامر شیء ما قتلنا ہاہنا، کہ اگر ہمارے پاس فیصلے کا اختیار ہوتا تو ہم آج یہاں ایسے نہ مارے جاتے۔ قل لو کنتم فی بیوتکم لبرز الذین کتب علیہم القتل الی مضاجعہم، اگر ان سے کہیے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر جن جن لوگوں کی موت لکھی ہوئی ہے وہ خود اپنی قتل گاہوں کی طرف نکل آتے۔ یہ کیسے ممکن تھا کہ وہ قتل نہ ہوتے۔ وَلِيَبْتَلِيَ اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ، اصل میں یہ تو اس لیے تھا کہ جو کچھ تمہارے سینوں میں پوشیدہ تھا اللہ اس کی آزمائش کر لے۔ وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ، اور جو کھوٹ تمہارے دلوں میں چھپا ہوا ہے وہ بھی باہر لا کر کے ظاہر کر دے۔ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، اس لیے کہ اللہ تو دلوں کے بھید بھی خوب جانتا ہے۔ إِنَّ الَّذِينَ تَوَلَّوْا مِنْكُمْ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ، بے شک مقابلے کے دن جو لوگ مقابلے سے پیٹھ پھیر گئے، انما استزلہم الشیطان ببعض ما کسبوا، اس کی وجہ، ان کی لغزش کی وجہ یہ تھی کہ ان کی کچھ کمزوریوں کی وجہ سے شیطان نے ان کے قدموں کو ڈگمگا دیا تھا۔ وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ، لیکن اللہ نے انہیں معاف کر دیا۔ ان اللہ غفور حلیم، بے شک اللہ بڑا ہی مغفرت کرنے والا اور بڑا ہی حلم والا ہے، بردبار ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین کفروا وقالوا لاخوانہم اضربوا فی الارض او کانوا غزا لو کانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا، کافروں جیسی بات مت کرو اہل ایمان۔ کفر کی روش یہ ہوتی ہے کہ اے کاش یہ ہوتا تو یوں ہو جاتا، یہ ہوتا تو یوں ہو جاتا۔ جو کچھ ہوتا ہے اللہ کے اذن سے ہو جاتا ہے، اسے یہ یقین رکھنا ہے کہ جو کچھ ہے اللہ کی طرف سے ہے۔ تو کافروں کو ایسی باتیں نہ کرو کہ جن کے عزیز و اقارب کبھی سفر پر نہیں جاتے ہیں اور جنگ میں شریک ہوتے ہیں، یا کسی حادثے سے دوچار ہو جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس رہتے تو نہ مارے جاتے۔ یہ ہمارے ہاں بھی عمومی طور پر چلتا ہے، کوئی حادثہ خدا نہ خواستہ ہو جائے کسی کو کوئی زخم کو کوئی نقصان پہنچ جائے تو عمومی طور پہ گھروں میں تذکرہ ہوتا ہے کہ کاش اگر نہ جاتے آج تو پھر وہ یہ حادثہ نہ رونما ہوتا، لیکن وہ بھول جاتے ہیں کہ حادثہ تو ہونا تھا، اس لیے کہ وہ اللہ کے اذن میں تھا، وہ کتاب الہی میں پہلے سے موجود تھی ساری بات۔ جو کچھ ہوتا ہے اللہ کے اذن سے ہوتا ہے، اس کی مشیت کے تابع ہے ہر شان معاملہ۔ اللہ اس قسم کی باتوں کو گویا فرمایا لِيَجْعَلَ اللَّهُ ذَلِكَ حَسْرَةً فِي قُلُوبِهِمْ، اللہ اس قسم کی باتوں کو ان کے دل میں حسرت کا سبب بنا دیتا ہے کہ وہ حسرت پھر چلتی رہتی ہے، اوہ افسوس یہ وہ۔ وَاللَّهُ يُحْيِي وَيُمِيتُ، موت اور زندگی تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ زندگی دیتا ہے وہی موت دیتا ہے۔ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، اور تمہاری تمام حرکات پر وہ نگران ہے، وہ دیکھ رہا ہے۔ وَلَئِن قُتِلْتُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَمُتْتُمْ لَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَحْمَةٌ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ، اگر تم اللہ کی راہ میں مارے جاؤ یا مر جاؤ تو اللہ کی جو رحمت و بخشش تمہارے حصے میں آئے گی وہ ان سب چیزوں سے بہتر ہے جو تم دنیا میں جمع کر کر کے رکھتے ہو۔ وَلَئِن مُتْتُمْ وَقُتِلْتُمْ لَإِلَى اللَّهِ تُحْشَرُونَ، اور جان لو کہ خواہ تم مرو یا مارے جاؤ، بہرحال سب کو سمٹ کے واپس اللہ ہی کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے۔ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، اے پیغمبر یہ اللہ کی بڑی رحمت ہے، آپ ان لوگوں کے لیے بڑے نرم مزاج واقع ہوں۔ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا، اگر آپ ان کے معاملے میں جو ہے وہ ذرا سخت ہوتے، غلیظ القلب اور سخت دلی سے جو کام لیتے، لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، تو یہ تو آپ کے گرد و پیش سے چھٹ جاتے، کبھی کے دوڑ گئے ہوتے۔ فَاعْفُ عَنْہُمْ، انہیں معاف کر دیجئے۔ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ، ان کے لیے اللہ سے بھی دعائے مغفرت کیجئے۔ شاورہم فی الامر، انہیں مشورے میں شامل کیجئے۔ فَإِذَا عَزَمْتَ، اور پھر جب عزم کر لیں مشورے کے بعد، فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، تو پھر اللہ پہ بھروسہ کیجئے۔ ان اللہ یحب المتوکلین، یقیناً اللہ توکل کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اِن يَنْصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ، جان لو اللہ اگر تمہاری مدد پر موجود ہے تو کوئی دنیا کی طاقت تم پہ غالب نہیں آ سکتی۔ وَإِن يَخْذُلْكُمْ، اور اگر اللہ تمہیں چھوڑ دے، فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ، تو پھر بتاؤ کوئی اور کون ہے جو تمہاری مدد پہ آئے گا۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، تو ایمان والے سچے مومن تو وہی ہیں جو اللہ ہی پر اعتماد اور بھروسہ رکھتے ہیں۔ وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَغُلَّ، کسی نبی کا یہ کام نہیں ہو سکتا کہ وہ خیانت کرے۔ ایک منافقوں نے یہ افواہ اڑا دی کہ وہ مارے غنیمت میں سے کوئی چادر تھی غالباً کو وہ کم تھی، مگر یہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود رکھ لی ہے، چوری سے رکھ لی ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ تو فرمایا کسی نبی کا یہ کام نہیں۔ وَمَن يَغْلُ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور اگر کوئی کوئی بھی خیانت کرے گا وہ قیامت کے دن اس خیانت کے ساتھ اللہ کے سامنے حاضر ہوگا۔ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ، پھر ہر ذی نفس کو اللہ اسے جو بھی اس نے کیا ہے اس کا بدلہ پورے کا پورا لوٹائے گا۔ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کی جائے گی۔ اَفَمَنِ اتَّبَعَ رِضْوَانَ اللَّهِ كَمَنْ بَاءَ بِسَخَطٍ مِّنَ اللَّهِ وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمُ، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے جو شخص ہمیشہ اللہ کی رضا پر چلنے والا ہو وہ اس شخص کے طریقے کے کام کرے جو اللہ کے غضب میں گھر گیا ہو۔ وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمُ، اور جس کا آخری ٹھکانہ جہنم ہو، وہ بئس المصیر، جو کہ بدترین ٹھکانہ ہے۔ ہم درجات عند اللہ، اللہ کے نزدیک دونوں قسم کے آدمیوں کے لیے درجے ہیں۔ واللہ بصیر بما یعملون، یعنی ان دونوں آدمیوں کے درجے میں بہت فرق ہے، ایک جنت کا جہاں جانے والا، ایک جہنم میں جانے والا، یہ زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ اور یقین اللہ تمہارے اعمال دیکھ رہا ہے۔ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین۔ اب یہ تیسرا مقام آ گیا جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو اپنا احسان قرار دیا۔ پہلا مقام سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھا تھا جہاں دعائے ابراہیم علیہ السلام کے طور پر آیا تھا۔ دوسرا مقام پھر سورہ بقرہ میں بھی آیا جہاں اس دعا کی قبولیت کے طور پر آیا، اور یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا اپنا احسان بتایا کہ اللہ نے تم پر بہت احسان کیا ہے کہ خود تمہارے درمیان میں سے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا جو تمہیں اللہ کی آیات سناتا ہے، تمہارا تزکیہ کرتا ہے اور تمہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے تم گمراہی میں مبتلا تھے۔ اولما اصابت کو مصیبت قد اصبتم مثلیہا، اور تمہارا حال یہ کیا ہے کہ جب تم پر مصیبت آن پڑی تو تم فوراً فکر مند، تمہاری زبان سے نکلنا شروع ہو گیا یہ کیوں مصیبت آ گئی، کہاں سے آ گئی۔ قلتم ان ھذا، ان سے کہو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی وجہ سے، خود اپنی کرتوت کی وجہ سے، وہ جو پھر وہی درے کا معاملہ آ گیا، قل ہوا من عند انفسکم، ان سے کہو اے نبی یہ مصیبت تمہاری اپنی لائی ہوئی ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے، وما اصابکم یوم التقى الجمعان فباذن اللہ ولیعلم المؤمنین، اس دن جو تمہیں لڑائی میں نقصان پہنچا وہ اللہ کے اذن سے تھا، اور اس لیے تھا کہ اللہ دیکھے کہ کون ہے تم میں سے مومن، یعنی جو ایمان پر ثابت قدم رہتا ہے، وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا، اور کون ہے جس میں نفاق ہے، منافق ہے، وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَادْفَعُوا، اور جب یہ یعنی کہ وہ منافق جب ان سے کہا گیا تھا کہ آؤ اللہ کے رستے میں جنگ کرو یا اپنے شہر کا دفاعی کر لو، قَالُوا لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَاتَّبَعْنَاكُمْ، اور وہ یہ کہنے لگے کہ اگر ہمیں علم ہوتا کہ آج جنگ ہوگی تو ہم ضرور تمہارے ساتھ چلتے، ہم للکفر یومئذ اقرب منہم للایمان، جس وقت وہ یہ بات کہہ رہے تھے اس وقت وہ ایمان کی بجائے کفر کے زیادہ قریب تھے، اس لیے کہ جانتے تھے کہ جنگ تو ہوگی۔ قریش 3000 کا لشکر لے کر غزوہ احد میں احد کے مقام پر آ کے بیٹھے ہوئے تھے، اور پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمیں معلوم ہوتا کہ جنگ ہوگی تو ہم ضرور تمہارے ساتھ چلتے، گویا کہ وہ جھوٹ بول رہے تھے اور اس وقت وہ ایمان کی بجائے کفر کے قریب تھے۔ یقولون بافواہم ما لیس فی قلوبہم، یہ وہ باتیں کہتے ہیں جو ان کے دل میں نہیں ہوتی، واللہ عالم بما یکتمون، اور اللہ جانتا ہے کیا کچھ چھپا رہے ہیں، الذین قالوا لاخوانہم وقعدوا لو اطاعونا ما قتلوا، تو وہ یہ وہی لوگ ہیں جو خود تو بیٹھے رہے اور جو بھائی بند لڑنے کے لیے گئے بھی اور مارے گئے، ان کے متعلق انہوں نے یہ کہا کہ اگر ہماری بات مان لیتے تو آج قتل نہ ہوتے، قل فادرؤوا عن انفسکم الموت ان کنتم صادقین، کہ ان سے کہیے کہ اگر تم اپنے قول میں سچے ہو تو جب تمہارا موت کا فرشتہ تمہاری جان کھینچنے کے لیے آئے گا تو ذرا موت کو ٹال کے تو دکھانا، ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا، دیکھو جو لوگ اللہ کے راستے میں قتل ہو جائیں انہیں مردہ مت سمجھو اور مردہ مت کہو، بل احیاء، وہ تو زندہ ہیں، اندر ربہم، اپنے رب کے نزدیک، یرزقون، اور اپنے رب کے پاس سے رزق حاصل کر رہے ہیں، فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ، وہ خوش ہیں اس پر جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل سے انہیں عطا کر رہا ہے، وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ، اور وہ جو اہل ایمان دنیا میں پیچھے رہ گئے ہیں اور ابھی وہاں نہیں پہنچے وہ ان کے لیے بھی امیدوار ہیں کہ ان قریب وہ بھی پہنچ جائیں، الا خوف علیہم اللہ خوف علیہم ولا هم يحزنون، اور ان کے لیے نہ کوئی خوف ہے اور نہ کوئی رنج ہے۔ یہ ہم نے 17 رکوع پڑھ لیے ہیں، 3 رکوع باقی ہیں، تو انشاءاللہ یہیں سے ہم کل ابتدا کریں گے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے اس بیٹھنے کو، پڑھنے کو، پڑھانے کو، آپ کی سب محنت کو، اس میں بھی یقیناً ایک مشقت ہے، دوست احباب کافی دور دور سے بھی تشریف لاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو اجر عطا فرمائے، اس خلوص کا اجر عطا فرمائے، اور ہم سب پہ اپنا کرم فضل نازل فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔ ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح، كتاب الله